شریف نے سنگی جی عمران خان نے پتر جس نے مرضی پی ہو میں اپنی محفل بلا کے چھوڑنا لون نا اک محمد یا محمد نکلے تا گل کرے دتا خوب رجا محمد اگر تائی حلیمہ لے گئی نا حضور کی تا گھر گئی تا بکریاں سن خشک تا بیمار دودھ بکریاں اچ کوئی نہیں سی اج بیٹا میں تا توجہ کرو انہاں دودھ کوئی نہیں سی خشک تا بیمار گھر گئی تائی حلیمہ اپنے گھر والے کی کہن لگی کہ اج وہ سارے گھر آ گیا ہے کہ جس نے قدم اللہ دیا رحمت نازل ہونی شروع ہو ذرا برتن کا لیا بکریاں کی چو لائیے گھر والا کہنے لگا بکریاں تو بیمار بکریاں تو خشک فرمایا نہیں لیا اج وہ آ گیا ہے کہ جڑا خشک والے پاس نظر دیکھنا اس کی بھی تر کر دیا اج وہ سارے گھر آ گیا دائی حلیمہ برتن لیا تھلا بکری نے بیٹھ گئی تو وہ جڑا پیالہ سی نا دودھ نال بھر گیا کیا دوسرا لیا اس کا دوسرا لے کے آئی وہ بھی دودھ نال بھریا گیا فرمایا تیسرا لے کے آ جا تیسرا لے کے آئی وہ بھی بھریا گیا کیا اور لے کے آ جا کیا گھر برتن کوئی نہیں فرمایا گوانڈیاں کو مانگ لے لوکاں کی پتا چل جائے یتیم نہیں تر یتیم آ گیا محمد یا محمد حق محمد یا محمد حق
محمد يا محمد حق محمد يا محمد حق محمد يا محمد حق محمد يا محمد سنا پاک قرآنِ مکڑا سنا پاک قرآنِ تاہ جس دی ہے پشان تاہ جس دی ہے پشان محمد يا محمد حق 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 محمد يا محمد محمد يا محمد حق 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 محمد يا محمد يا محمد حق محمد يا محمد حق محمد يا محمد حق محمد يا محمد محمد يا محمد